بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم. جبل أظلم الشمالي پہ ہم لوگ چڑھے تھے الحمد للہ، اس پہ انصاب نمبر 657 658 659 یہ تین ہم نے دیکھے. تو اب بس انشاءاللہ واپسی ہے اور نزول ہے، اور یہ بارشوں کی وجہ سے رستہ بہت خراب ہو گیا. گاڑی کا تو خیر سوال ہی نہیں پیدا ہوتا تھا اوپر آنے کا. تو بس اب یہ ہمارے ڈاکٹر اشفاق صاحب آگے آگے چل رہے ہیں، تو اللہ ان کو جزا دے، ان حضرات کی برکت سے یہ سفر ممکن ہو پایا. یا اللہ، یہ مکہ کے پہاڑ پوری دنیا میں کہیں بھی نہیں ہیں، اور جن پہ انصاب لگی ہیں وہ تو اور زیادہ خوبصورت ہو گئے ہیں. ان کی برکات پہ ابراہیم علیہ السلام جو چڑھے، ان کا لمس، جبریل امین ساتھ تھے، ان کا لمس وہ بھی شامل ہے، اور پھر صحابہ کرام رضی اللہ عنہم بھی ان کی تجدید کے لیے چڑھتے رہے اوپر. ان حضرات کے بھی قدم مبارک لگے ہیں، دست مبارک سے یہ کام ہوا ہے. تو ماشاءاللہ اللہ پاک ان حضرات کو اجر عظیم عطا فرمائے. ہم تو چند انصاب پہ چڑھ کے تھک جاتے ہیں، ان حضرات نے 141 کلومیٹرز کے سرکمفرنس میں 1100 انصاب لگائے، مینٹین کیے، رینوویٹ کیے. بہت ہیوج پروجیکٹ تھا، بہت محنت والا کام تھا. اللہ ان حضرات کو اجر عطا فرمائے.